अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुडे विद हफीज़ खान के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान। और आज के व्लॉग में हम 3 किताबों का आपसे तारुफ़ करवाएंगे जो मुझे मौसूल हुई। मैंने वो किताबें पढ़ी और उनमें जो कुछ मुझे अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि क्यों ना उन किताबों का तारुफ़ मैं आपसे भी करवा दूं। ये जो पहली किताब है मेरे सामने, ये नीलम भट्टी साहबा की है, निदाए नीलम। नीलम भट्टी साहबा मिशिगन में रहती हैं, मिशिगन अमेरिका में है, और ये शायरी करती हैं। और मैं हैरान हुआ कि इन्होंने नज़में कही हैं, इन्होंने कथे कहे हैं और इन्होंने गज़लें कही हैं। और इनकी नज़में भी, इनके कथे भी और इनकी जो गज़लें हैं वो सिर्फ़ ये नहीं है कि आप कह सकें कि एक ख़ातून के लिखे हुए हैं या उसमें सिर्फ़ कोई नसाई मकालमा होगा या कुछ ऐसी बातें होगी जो ख़वातीन ही करती रहती हैं। इनकी शायरी में जहाँ एक मैच्योरिटी है और फिर जो वतन से दूरी का एक तासुर है, अपनों से दूरी का तासुर भी है, तो वो उसने मिलकर इनके जो जज्बों को सेंचा है, जो आँच दी है, और जिस तरीके से इनकी शायरी मैच्योर हुई है और दिल तक असर करती है, दिल की बात लगती है, तो वो बहुत एक जिसे कहें पढ़ने की चीज़ बन जाती है। इसको शाये किया है जो हमारे दोस्त हैं मावरा के खालिद शरीफ साहब, वो बहुत एहतमाम से किताबें शाये करते हैं और इस किताब को भी उन्होंने बहुत एहतमाम से शाये किया है। यहाँ पर मैं नीलम भट्टी साहब की जो एक गज़ल के चंद अशार इधर लिखे हुए हैं फ्लैप पर, उनमें से एक शेर मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, तो यकीनन आप जानेंगे कि नीलम भट्टी साहबा किस किस्म की शायरी करती हैं। उनका एक शेर है, थम गया है सफ़र सितारे का, थम गया है सफ़र सितारे का, किसने चूमा है रात का आंसू। इनके बारे में खालिद शरीफ साहब ने भी लिखा है कि नीलम भट्टी को शायरी अता हुई है, और वाकई उनकी इस बात से मैं एग्री करता हूँ कि ये जो शायरी होती है आदमी आवुर्द से नहीं कर सकता, ये आमद का नाम है। और जो आवुर्द से शायरी की जाती है वो अपना बताती है कि मैं आवुर्द से, मैं कोशिश से की गई शायरी हूँ, और वो दिल पर असर नहीं करती, वो जज्बों को नहीं छूती। और अच्छा शेर वही होता है कि जब आप उसे तन्हाई में पढ़ें या आप उसे लोगों में बैठ के पढ़ें, अकेले हों या आप चंद दोस्तों के साथ बैठे हों, तो वो सीधा आपके दिल पर असर करे। तो नीलम भट्टी साहबा की ये जो शायरी है, इसमें मुझे वही जज्बा नज़र आया, वही चीज़ें नज़र आईं जो एक पाकिस्तानी निजात अमेरिका में बैठकर अपने वतन के लिए और अपनी धरती के लिए, अपने प्यारों के लिए जो तड़प रखती है, वो शायरी के रूप में ढल गई है। मेरे सामने जो आज की दूसरी किताब है वो शाइस्ता मुफ्ती साहबा की है, और ये किताब अपनी सूरत पे एक मुनफरद किताब है और इसका उन्वान है चाक और चिराग। इसमें नज़में भी हैं और इसमें अफसाने भी हैं। ये एक खूबसूरत सा फॉर्मेट बनाया गया कि एक नज़म है, फिर एक कहानी है, एक नज़म है, फिर एक कहानी है, और फिर एक तसलसल सा चलता है कि आप पढ़ते हुए जब आप फ़िक्शन की एक शक्ल पढ़ते हैं, अफसाना या कहानी, तो साथ ही उसके जैसे वो ख़त्म होता है तो आपको तरोताज़ा करने के लिए किसी और तरीके से तो एक नज़म आपके सामने होती है, आप उस नज़म से गुज़रते हैं तो फिर एक कहानी आपकी मुंतज़र होती है। इनकी नज़मों में भी जो शाइस्ता मुफ्ती साहबा की नज़में हैं, उनमें मैं ये समझता हूँ कि जो आज के मौज़ूआत हैं, जिस तरीके से इंसान अपने आज से निमट रहा है, कोरोना सामने है, आप देख रहे हैं कि तकरीबन 1.5-2 साल से ये जो अज़ाब है ये दुनिया पे उतरा हुआ है और दुनिया का कोई मुल्क इससे दूर नहीं है। फिर इस दौरान ये शायरी की गई और फिर आप देखिए कि जो इसमें कहानियाँ लिखी गई हैं, और कहानियाँ भी इनकी बड़ी खासे की चीज़ हैं। और फिर वही मैं कहता हूँ कि जो आजकल ख़वातीन जिस किस्म की शायरी कर रही हैं या जिस किस्म का फ़िक्शन लिख रही हैं, वो उन्हें हम वो ज़नाना डब्बे वाली बात नहीं कर सकते उनके बारे में, वो बतौर इंसान के बात करते हैं, वो जेंडर से मावरा होकर बात करते हैं। तो यहाँ पर शाइस्ता मुफ्ती साहबा ने भी अपनी कहानियों में भी और
اپنی نظموں میں بھی جو کچھ کہا ہے وہ انسانیت اور انسان کو اکٹھا رکھنے کے لیے کیا ہے۔ وہ اچھی طرح جانتی ہیں کہ جو انسانیت ہے وہ مفقود ہوتی جا رہی ہے انسانوں سے، انسان جذبات سے عاری ہوتے جا رہے ہیں، انسان اپنوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں، انسان اکیلے ہوتے جا رہے ہیں۔ تو انہوں نے اس تعلق کو اپنی نظموں سے اور اپنی کہانیوں سے پھر سے جوڑنے کی کوشش کی ہے۔ یہ تھا تعارف چاک اور چراغ کا، اور پھر وہی میں عرض کر دیتا ہوں، مجھے اس لحاظ سے یہ منفرد لگی کہ اس میں نظمیں بھی ہیں، اس میں کہانیاں بھی ہیں، ہر کہانی کے بعد ایک نظم یا ہر نظم کے بعد ایک کہانی آپ کے سامنے ہوتی ہے۔ اس کو شائع کیا ہے دنیا ادب کراچی نے، اور اس کتاب کو بھی انہوں نے بہت اہتمام سے شائع کیا ہے۔ اہتمام میں وہاں کہتا ہوں کہ جہاں کتاب کی کمپوزنگ اور اس کی میں جو املا ہے یا جو اس میں دیکھا جاتا ہے اس کی ایڈیٹنگ، وہ کہ ہمارے یہاں اس کا رواج نہیں ہے، جہاں وہ دھیان سے کی جائے تو وہ کتاب اہتمام سے شائع کی گئی شمار ہوتی ہے۔ آج کی تیسری کتاب سرائکی شاعری سے متعلق ہے، اور اس کا نام ہے چندر در سالتے۔ یہ شاعری ہے شاہد عالم شاہد صاحب کی۔ شاہد عالم شاہد نوجوان شعراء کی جو صف ہے دور حاضر کی، ان کے پہلی صف کے شاعر ہیں۔ یہ میراب والا کے رہنے والے ہیں۔ میراب والا احمد پور شرقیہ سے ایک قریبی بستی ہے، اور وہ اب تو جسے کہہ لیں کہ وہ احمد پور شرقیہ شہر کی ایک مضافاتی بستی میں شمار ہوتی ہے، مضافات میں آ چکی ہے۔ یہاں بڑے اچھے شاعر پیدا ہوئے، یہاں سفیر لاشاری جیسے قادر الکلام شاعر پیدا ہوئے۔ پھر ان کے جو بیٹے تھے انجم لاشاری میرے کلاس فیلو تھے، وہ فوت ہو چکے تھے۔ انہوں نے کراچی میں کام کیا، نوائے وقت میں بھی کام کیا، جنگ میں بھی کام کیا، تو انہوں نے خاصا نام پیدا کیا۔ اور پھر ظفر لاشاری کا نام کون بھول سکتا ہے۔ ظفر لاشاری جو سرائکی فکشن کے پائنیئر ہیں، سرائکی کا پہلا ناول انہوں نے لکھا تھا۔ ان کی کچھ سال 1.5 سال پہلے ان کی وفات ہوئی ہے۔ بہت اچھے دوستوں میں سے تھے اور بہت کمال کے۔ اور شاہد عالم شاہد کی تربیت بھی اسی ماحول میں ہوئی ہے۔ میراب والا جو خود ایک سراپا شاعری بستی ہے، ایک پرامن سی بستی ہے، اور وہاں رہ کر انہوں نے نہ صرف اپنا جو لکیل ہے ان کا روہی کو پینٹ کیا ہے، اپنے علاقے کی غربت کو پینٹ کیا ہے، اپنے علاقے کی محرومی کو پینٹ کیا ہے، بلکہ وہ جڑے ہیں۔ انہوں نے احمد پور پر بھی ایک نظم لکھی ہے، انہوں نے ریڈیو پاکستان بہاولپور کو بھی اپنی شاعری کا موضوع بنایا ہے، اور انہوں نے اپنے دوستوں کو بھی ان کے بارے میں لکھا ہے۔ اس طرح سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کس قدر جڑے ہوئے ہیں، جڑنا چاہتے ہیں اپنے لکیل سے، اپنے دوستوں سے، اور اس کا حوالہ بننا چاہتے ہیں۔ تو شاہد عالم شاہد کی یہ جو کتاب ہے چندر در سالتے، اس کا میں آپ کو معنی بتا دیتا ہوں۔ درسال سرائکی زبان میں کہتے ہیں چوکھٹ کو، اور جو دروازے کی چوکھٹ ہوتی ہے، اور چندر چاند چوکھٹ پر، بہت خوبصورت اس کا عنوان ہے، اور شاعری اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ جو سرائکی شاعری پڑھنا چاہتے ہیں، آج کی سرائکی شاعری پڑھنا چاہتے ہیں، جس میں بہت اچھی شاعری کی جا رہی ہے، ظہیر مہاروی کو آپ دیکھ لیجئے، افکار الوی کو دیکھ لیجئے، اور پھر شاہد عالم شاہد، یہ سارے اس میں اسی طرح کی شاعری کرنے والے ہیں۔ محبوب تابش ہیں جو آج کی شاعری کرنے والے ہیں، ان سے تو یہ سب صاحبان جس قسم کی شاعری کر رہے ہیں، اس سے سرائکی شاعری کا جو ایک تسلسل ہے، کنٹینیوٹی ہے، اپنے ماضی سے جڑی ہوئی، وہ ایک اچھے مستقبل کی نوید دے رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی گفتگو، جس میں ہم نے آپ سے 3 کتابوں کا تعارف کروایا، جس میں 2 کتابیں اردو زبان کی تھیں اور ایک سرائکی زبان کی تھی۔ تو ناظرین، یہ گفتگو آج کی آپ کو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہو تو اسے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں، تاکہ آنے والے جو ویلاگز ہیں وہ خود بخود آپ کے موبائل پر دستک دیتے رہیں اور آپ کو تردد نہ کرنا پڑے۔ اس کے ساتھ ہی محمد حفیظ خان کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔